امریکل میں ایسے میچ تھے جتنے بھی لوگ سوشل میڈیا اسکیمس پر دیکھ رہے ہیں حضرت آباد کے اسٹیڈیم میں ایک سما بن چکا ہے. وی ہیو تھرڈ ڈرائیورز تھرڈ جمپرز کمنگ ان ود دی نیشنل فلیگ اینڈ دی فلیگ آف دی ریسپیکٹیو ٹیم ایز ویل. سو بگ شاؤٹ آؤٹ ٹو ایچ اینڈ ایوری ون آف یو ایز ویل.